ساتھی صاحب ہمارے کراچی کے بہت پیارے ساتھیوں میں سے ہیں، عالم بھی ہیں. اچھا، السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا بڑا کرم. آواز ٹھیک ہے آپ کے پاس؟ نہیں نہیں، ٹھیک سے بھی دو درجے اوپر ہیں. اور بتائیں کیسے آپ؟ خیریت ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ ہدایت خیر ہے؟ الحمدللہ. تو آپ کیا کس لہجے میں سنائیں گی تلاوت؟ آپ کے سامنے ہم کیا سنائیں گے؟ ہم تو آپ سے سننے کے لیے آئے. ماشاء اللہ، مولانا طلحہ صاحب، طلحہ عتیق صاحب جو ہے نا، ائمہ حرمین شریفین کے جو ائمہ ہیں، اس کے مختلف لہجوں میں تلاوت کر سکتے ہیں. تو آج ہم ان سے شرم کے لہجے میں جو نا، میں میری تو یہ خواہش ہے کہ اس کے لہجے میں ہم آپ سے تلاوت سنیں. چلیں، جیسے آپ کا حکم ہو انشاءاللہ سنا دیتے ہیں. نہیں نہیں، حکم نہیں، ہماری درخواست ہے. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما شاء الله. اوكي يا محمد. اچھا یار، آپ کوئی صورت اس کے ساتھ ملا ہے نا؟ ملائیں گے انشاءاللہ. میں آپ کو اپنے ہی اس میں سنا دیتا ہوں، وہ بھی خدر میں. ہاں، میں آپ کی طرح جو بتائیں نا، ہے نا کہ میری اپنی خواہش یہ. نہیں نہیں، آپ کی خواہش کے ساتھ زیادہ اہم ہے ہم سے. ماشاء اللہ، میں اب تفضل. خدر ہے، میں نے کہا وہ آپ کو سناتے ہیں اپنے اس میں. ماشاء اللہ. جو ہمارا کسی طرح سے قرآن مجید ہے، بہرحال اس کو اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش ہی کی جا سکتی ہے. حق تو نہیں ادا کر أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَهٌ بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويجعلكم خلفاء الأرض أإله الله قليلا ما تذكرون ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت خوب. بول آپ کو ویسے شیخ مائکلی ہے، شیخ عبداللہ بن عواد الجوہنی میرے خیال سے بہت زیادہ اس دل کو لگے. اچھا، وہ مجھے پسند ہے. ایک شیخ بندر بلیلہ بہت اچھا پڑھتے ہیں ماشاء اللہ، وہ سارے اچھا پڑھتے ہیں، لیکن وہ مجھے شیخ بندر بلیلہ بہت اچھا لگتا ہے جب وہ تلاوت کرتے ہو، نماز پڑھاتے ہیں.
تو اگر اس کا انداز تھوڑا سا اگر ممکن ہے تو, یا پھر جیسے آپ کوئی اور, اصل میں نے ویسے اس کا زیادہ وہ نہیں, میں شیخ بندر ولیلا کو بہت کم سنا ہے, لیکن شیخ عبداللہ بن عواد الجوانی ہے, اس طرح شیخ حدیبی وغیرہ, شیخ ایوب ہے, ان کو ذرا, شیخ صدیق المنشاوی ہے, ان کو ذرا زیادہ جو ہے نا وہ سنتا ہوں. شیخ بندر ولیلا کو بہت کم میں نے سنا ہے. اچھا, شیخ محمد صدیق المنشاوی اگر ممکن ہے تو. جی جی, شیخ صدیق المنشاوی رحمۃ اللہ علیہ بڑا میرے فیوریٹ پروگرام ہے, وہ اس طرح پڑھتے ہیں. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ماشاء اللہ, بارک اللہ فیک. طلحہ بھائی, یہاں پہ ایک صاحب ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ قاری صاحب, آپ کی محفل پاکستان کی سپریم کورٹ ہے, جیسے وہاں موقع نہیں ملتا ایسا ہمیں محفل میں موقع نہیں ملتا, نہیں مل رہا. تو میں کہتا ہوں کہ یار یہ کہیں جو ہے نا وہ ناراض نہ ہو جائے, اس کو ذرا سنتے ہیں. نہیں, آپ موقع دیں بالکل. محمد ہمارے بھتیجے کو بہت سارا پیار دیجیے گا, ان شاء اللہ دھرما سننے کے ضرور. میں آپ کی تلاوت کے بھی میرے ساتھ ہوں. سلام مخصوص. ہاں ہاں, بہت السلام علیکم سڑے مشے جوڑ تکڑا بخیر. ان کو بہت زیادہ پیار دیجیے گا, ملاقات کرتے ہیں انشاءاللہ. ذرا میں اس بندے کو میں انوائٹ کر لوں, پتا نہیں کہاں پہ ہیں. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے بھائی طلحہ صاحب, جزاکم اللہ خیر, آپ نے اپنی قیمتی وقت ہمارے اس پروگرام کو دیا. تو انشاءاللہ میں ہوں کراچی میں, انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں. انشاءاللہ, السلام علیکم.